بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک بڑے انتہائی مختصر اور خاص پیغام کے لیے میں لائیو آ رہا ہوں، اور وہ پیغام یہ ہے کہ آج ہمارا سیرت النبی کا جو لائیو پروگرام رمضان میں درس قرآن .com پہ روز 6:30 بجے ہوتا ہے، وہ نہیں ہوگا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حدیث میں آیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک گھڑی جمعے میں ایسی ہوتی ہے جس میں اللہ تعالی لازماً دعائیں قبول فرماتے ہیں. اکثر محدثین کا اس پر اتفاق ہے کہ بہت سارے اقوال ہیں کہ وہ گھڑی کون سی ہے، اللہ نے بتائی تو نہیں، لیکن غالب خیال جو اکثر علماء محدثین کا ہے اور جو خواب میں بھی اللہ کی طرف سے باتیں آتی رہی ہیں ہمارے بہت بڑے اکابر کو، وہ یہ ہے کہ وہ وقت عصر سے مغرب کے درمیان کا ہے، اور اس میں بھی مغرب سے 10-15 منٹ پہلے کا ہے، جس میں لازماً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے گارنٹی ہے کہ دعا قبول ہوگی. تو میری درخواست ہی اس لیے آج ہم پروگرام نہیں کریں گے، بلکہ ہمارے سلف سے بات منقول ہے، اب مشہور تابعی حضرت سعید ابن مسیب رضی اللہ عنہ جمعے کے دن عصر سے مغرب تک مسجد کے کسی کونے میں چھپ کر بیٹھتے تھے اور مسلسل ذکر اور اللہ سے دعا میں مشغول رہتے تھے کہ وہ گھڑی جس وقت بھی ہوگی اس میں ہماری دعا انشاءاللہ قبول ہو جائے گی. تو میری آپ سب سے درخواست ہے کہ مرد حضرات ریکمینڈیڈ، بہتر میں یہ کہوں گا کہ گھر کی بجائے، کیونکہ گھر میں آرام سکون ادھر چیزیں نظر آئیں گی، مسجد میں بیٹھ جائیے، افطار بھی مسجد میں کیجیے، عصر سے مغرب تک مسجد میں بیٹھیے، اور نہیں تو آدھا گھنٹہ آخر بیٹھ جائیے اور دعاؤں میں مشغول رہیے، اور خواتین گھروں میں اس وقت میں آج خصوصی دعاؤں میں مشغول رہی. بس یہ آج کا پیغام تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.